अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज का पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। दमिश्क में ईरानी सिफारत खाने पर इसराइली हमले के बाद हम ये देखते हैं कि ईरान की जानिब से 300 से ज़ायद ड्रोन्स और मिसाइल्स दागे गए, जिसका रुख था इसराइल की तरफ और हदफ बनाया गया था फ़ौजी तनसीबात को, और ख़ास तौर पे उस फ़ौजी छावनी को, उस फ़ौजी अड्डे को, जिसकी वजह से, जिस अड्डे से दमिश्क पर ईरानी एम्बेसी के ऊपर, सिफारत खाने के ऊपर हमला किया गया था। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये जब हमला किया गया तो उसके जो आदात थे वो पूरे हुए या नहीं। इसके ऊपर एक बड़ी जंग छिड़ चुकी है। सबसे पहले ईरानी जो हायर ऑफिशियल्स हैं उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट सामने आया कि हमला मुकम्मल हो चुका है, मिशन कंप्लीट हो चुका है। इस मिशन के जो अहदाफ थे वो कम्प्लीटली जो है वो 50% बल्कि हासिल किए जा चुके हैं। फ़ौजी अड्डे को निशाना बनाना था, ये बताया गया कि निशाना बनाया जा चुका है। जबकि ईरानी ऑफिशियल्स के स्टेटमेंट के बाद इजरायली जो स्टेटमेंट्स हैं ऑफिशियल, वो सामने आते हैं कि हमारे जो इत्तेहादी हैं उनकी मदद से इंटरसेप्ट किया गया जो ईरानी मिसाइल्स थे और ड्रोन्स थे 300 से ज़ायद। जबकि ये वजाहत की गई है कि एक बच्ची ज़ख्मी हुई है और एक एयरबेस को हल्का फुल्का नुकसान हुआ है। लेकिन यहाँ पर बात आकर रुकती नहीं है, बल्कि इसके बाद एक जंग ज़दा और एक कशीदा माहौल पूरे खित्ते में देखा जाता है, क्योंकि जो हिमायती हैं उनके स्टेटमेंट्स आना शुरू हो गए। लेकिन सबसे पहले अमेरिका का जो स्टेटमेंट आया, उसने ये कहा कि अगर इजराइल दोबारा जवाबी कार्रवाई करता है या फिर जंग का आगाज़ होता है, सो वी आर आउट ऑफ दिस कॉन्टेक्स्ट, तो हम इसमें हिस्सा नहीं लेंगे। जबकि दूसरी जानिब सऊदी अरब है, लेबनान है, या फिर दूसरे जो ईरानी बेल्ट की तरफ जो ममालिक हैं उनकी जानिब से कोई मजम्मती बयान सामने नहीं आता, बल्कि ये जो है वो खदशे का इजहार किया गया है। जबकि कुछ ममालिक ऐसे भी हैं जिन्होंने मजम्मती बयान भी सामने लेकर आए हैं और ये कहा है कि ईरान का जो हमला था वो एक तशवीशनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि इस वक्त दुनिया क्या दो ब्लॉक्स की तरफ बंटने जा रही है? क्या तीसरी जंग की तरफ ये ऐलान हो चुका है, शुरू होने वाली है? इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात कर लेंगे। हमारे साथ इस वक्त सेक्रेटरी जनरल फ़लस्तीन फाउंडेशन साबिर अबू मरियम वीडियो कॉल पे मौजूद हैं। साबिर अबू मरियम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मैं ये सवाल करना चाहूँगा कि अगर दमिश्क पर हमला किया जाता है, दमिश्क की जो टेरिटरी है उसके अंदर ईरानी सिफारत खाने पर हमला होता है, ईरान के जो हायर ऑफिशियल्स हैं वो उसमें मारे जाते हैं, शहीद होते हैं, फिर उसके बाद ईरान जवाबी हमला करता है और फिर ईरान इजराइल के ऊपर जो मिसाइल्स दागे गए हैं वो ऑब्वियसली उनका एयर डोम सिस्टम है, इंटरसेप्ट करने में वो कामयाब हो गए। लेकिन क्या ये बात यहाँ पर आकर ख़त्म हो जाती है या फिर अब जंग की तरफ हम जा रहे हैं, इजराइल फिर से रिटेलिएट करने का जो है वो इंदिया रख सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो देखिए, जो आपके सवाल के अंदर जो बातें हैं उसमें पहली बात है कि कासिम सियानी हुकूमत जो कि 75 साल से फलस्तीनियों पर जुल्म कर रही है, जिसका वजूद नाजायज है, गासिब है, इलीगल कब्जा है, जो काबिज है, वो 7 अक्टूबर के बाद से ही शिकस्त पजीर हो चुकी है, जब से तूफान अक्सा शुरू हुआ है। और दूसरी अहम बात यह कि दमिश्क में जब उन्होंने जो ईरान के सफारत खाने को निशाना बनाया और जिस जनरल को उन्होंने टारगेट किया, वो जनरल जाहिदी जो है वो पिछले 22 साल से फलस्तीन के अंदर फलस्तीन की मुजाहमती तहरीकों हमास, जहाद इस्लामी, अल-कस्साम, अल-कुद्स ब्रिगेड और दीगर को वो असले की फराहमी के जिम्मेदार थे। उनकी मुजाहमत को तकवीत पहुंचाने की जिम्मेदारी जो है वो इनके जिम्मे थी, ठीक है। जो मुसलसल वहां पे जिम्मेदारी अंजाम दे रहे थे। फिर तीसरी बात ये कि इसराइल कामयाब हो गया, उसने रोक लिया, जो ये बातें सामने आ रही हैं। देखिए, ये बात ये नहीं है कि इसराइल कामयाब हो गया, बात तो ये है कि एक ईरान है जिस पर 45 साल से आलमी दहशतगर्द जो हुकूमत है अमेरिका, उसने पाबंदियां लगा रखी हैं। पूरी मगरबी दुनिया उसके खिलाफ है। मुसलमान दुनिया के अंदर भी एक तबका जो कि जिसको कहना चाहिए कि वो तफरके की बुनियाद बना हुआ है, जिसने एक फिरकावारियत की बुनियाद पर जो है वो सिर्फ बुग़्ज़ और अनाद रखता है। ये सारी कुव्वतें मिलकर जो है वो ईरान के खिलाफ है। लेकिन उस सूरत हाल के अंदर भी ईरान एक छोटा मुल्क, पाबंदियों में दबा हुआ मुल्क, वो एक इनिशिएट करता है अपनी इज्जत, अपनी यानी अपनी हमियत के लिए, अपनी सोवरेनिटी के लिए, जो उसकी सोवरेनिटी के खिलाफ दमिश्क में काम किया गया, तो वो खुद एक बहुत बड़ी कामयाबी है और इसराइल के लिए एक बहुत बड़ी शिकस्त और जिल्लत है कि 1100 किलोमीटर से चलने वाले ड्रोन और मिसाइल और मुख्तलिफ चीजें वो वहां पे जाती हैं और इसराइल कहता है कि हमने 99% रोक ली है। कोई बात नहीं, आपने रोक ली है। अमेरिका कहता है कि 25% हमने रोके। ब्रिटिश कहते हैं कि हमारा डिफेंस सिस्टम भी वहां पे काम कर रहा था। जॉर्डन जो कि किंग अब्दुल्ला सेकंड जो है वो गद्दार, उन्होंने जो है वो भी उसके अंदर शामिल थे वो रोकने के लिए।
تو خلاصہ یہ ہے کہ جب یہ ساری دنیا مل کر ان کی چیزوں کو روک رہی تھی، بالآخر ان کے میزائل جا کر وہ لگے، 2 لگے، 5 لگے. خود امریکی عہدیدار کل انہوں نے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ 9 میزائل جو ہے وہ صحرائے منقب کے اندر جو ہماری بیس ہے، جو ایئر بیس ہے جو آصف سیمنی حکومت کی، وہ ڈیمیج ہو گئی ہے. 9 میزائل لگے ہیں. تو 9 میزائل کوئی معمولی میزائل تو نہیں ہے. سینکڑوں کلو وار ہیڈ لے کر وہ گئے ہیں. اور اسی طرح 5 میزائل انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹر کے اوپر لگے ہیں، کیونکہ 2 ہی جگہ ٹارگٹ تھی. کوئی پورا اسرائیل یا پوری کوئی آبادی ٹارگٹ نہیں تھی، کوئی شہری آبادی ٹارگٹ نہیں تھی، سویلین ٹارگٹ نہیں تھے. جو یہ سوال اٹھا کہ کوئی مارا نہیں گیا، کوئی فلاں نہیں ہوا، تو 40 تو انٹیلیجنس عہدیداروں کی ہلاکت کی اطلاعات ہیں، جو ابھی تک جو خود امریکی میڈیا جو ہے نا یہ باتیں کر رہا ہے. اور امریکی حکومت کے عہدیداروں نے، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے کل اس بات کی تصدیق کی ہے کہ یہ دونوں ٹھکانوں پر حملہ ہوا ہے اور ان کو نقصان پہنچا ہے. تو اب اس بحث میں جائے بغیر کہ کامیابی کس کی ہے، سوال یہ ہے کہ ایک چھوٹا ملک ہے، وہ اٹھا ہے، اس نے یہ انیشیٹ کیا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ مسلم دنیا اس کی پشتیبانی کرے، اس عمل کے ساتھ کھڑی ہو. صابر مجھے ذرا یہ بھی بتائیے گا 1973 کے بعد اگر دیکھا جائے تو عرب اسرائیل کی جنگ کے بعد یہ پہلا کوئی موقع تھا کہ ایران نے براہ راست اسرائیل کے اوپر یہ حملہ کیا ہے. اور 1979 کی اگر بات کر لی جائے تو اس وقت سے کشیدہ ماحول ہے ایران اور اسرائیل کے مابین. چاہے اگر ہم حزب اللہ کی بات کر لیں، ہم حوثی باغیوں کی بات کر لیں، ہم عراق کے اندر جو ایرانی حمایت یافتہ گروپس ہیں ان کی بات کر لیں، بارہا وقتاً فوقتاً جوک در جوک یہ جو ہے وہ اسٹرگل کرتے رہے ہیں، جدوجہد کرتے رہے ہیں. لیکن یہ جو پہلی دفعہ یہ اس طرح سے میزائل داغے گئے ہیں، اس میں بہت سے ممالک اس وقت شامل ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اب یہ جنگ چھڑ چکی ہے، تیسری جنگ عظیم کی طرف جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں؟ ایک طرف روس ہے، چین ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے. لیکن اگر بات کی جائے مسلم ممالک کی، جس کا ابھی آپ نے ایک چھوٹی سی ہنٹ دی، میں چاہوں گا اس پر ذرا تبصرہ کریں کہ کون کون سے ایسے مسلم ممالک ہیں، پھر وہ ایک بیلٹ کی صورت کے اندر سامنے آ سکتے ہیں، اور یہ کس طرح سے پھر آگے چیزوں کو ٹیک اپ کیا جائے گا؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ جو کچھ یہ ہوا ہے یہ ایک جوابی کارروائی ہے. یہ کوئی جنگ نہیں ہے، یہ کوئی جنگ اس کو نہیں کہا جا سکتا فی الحال. یہ ایک آپریشن ہے اور انہوں نے بھی اس کارروائی کے بدلے میں ایک کارروائی کی ہے. جنگ جو ہے وہ آپ کو بھی بلکہ میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں، سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، ایران نے اس چیز کو انڈوز کیا ہے کہ ہم نے یہ دمشق پر ہماری جو سفارت خانے پر حملہ ہوا تھا، اس کے برعکس ہم نے یہ کارروائی کی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور انہوں نے یہ اعلان کر کے کیا. جو یہ میڈیا پر کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے وہ امریکہ کو بتایا، انفارم کیا، اس سے نہیں، کوئی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. بلکہ امریکہ نے تو 2 دن تک مسلسل سفارتکاری کی، پورے مغربی دنیا کو لگا کر رکھا کہ بھائی یہ جو ہے نا وہ ایران کو روکو. اسی طرح اس نے عرب دنیا کو بھی لگا کر رکھا کہ بھائی آپ ایران کو روکیں. لیکن ایران نے سب کچھ وہ اناؤنس کر کے کیا، ناٹ انفارم بٹ اناؤنس. یہ اناؤنس تھا کہ ہم نے کرنا ہے اور ہم نے دمشق کی جوابی کارروائی کرنی ہے. پہلی بات یہ کہ یہ جنگ نہیں، جوابی کارروائی ہے. دوسری بات یہ کہ جب یہ ہو گئی ہے، یہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ 1973 کے بعد یہ 50 سالوں کے اندر یہ بہت بڑی ایک کارروائی ہے، بہت بڑا ایک کارنامہ ہے. کہ آپ دیکھیے لاسٹ جو وار تھی 1973 وہ وار تھی. اس کے اندر پاکستان واحد نان عرب کنٹری تھا جس کے پائلٹس نے جا کر جو ہے وہاں سے یہ جنگ کے اندر حصہ لیا تھا اسرائیل کے خلاف، اور اسرائیلی جہازوں کو بھی مار گرایا تھا. واحد نان عرب کنٹری تھا پاکستان. اس کے بعد یہ پھر ایک پہلا نان عرب کنٹری ہے ایران، جو اس کے بعد سے اب ہے کہ جس نے براہ راست اپنے اوپر ہونے والے حملے کے خلاف جوابی کارروائی کی اور براہ راست اس کے اوپر حملہ کیا، براہ راست اس کو جواب دیا. یہ بہت بڑا کام ہے. اس پر ہونا یہ چاہیے کہ جو مسلم دنیا ہے اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. آیا ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوں؟ ایک حکومت ہے جارڈن کی، چھوٹی سی حکومت ہے، وہ اسرائیل کے ساتھ مل کے اس نے 3 میزائل روک لیے. 3 میزائل وہ جارڈن کے اندر یعنی روک کے انہوں نے وہ گرا دیے. تو کیا حاصل ہوا؟ کیا ان کو دنیا کے اندر آج عزت مل رہی ہے؟ آپ جا کر سوشل میڈیا پہ دیکھ لیجیے. اچھا ذرا اس چیز کے اوپر بھی سوال کرنا چاہوں گا. یہ جو آپ نے بڑا میں ذرا کمپلیٹ کر دوں ایک بات جو میں کہنا چاہتا ہوں. جو وقت یہ ہے کہ ہمیں جو انگریزوں نے، جو برٹش نے تقسیم کیا ہے، جو سلطنت عثمانیہ کو توڑا ہے، جو ہماری تقسیم ہوئی ہے، ہمیں اس تقسیم کے خاتمے کے بعد اپنی یونٹی کی طرف آگے بڑھنا چاہیے. اور یہ بہترین موقع ہے کہ اگر یہ کام ایران نے کیا ہے تو بھائی وہ ایران سے بڑی طاقتیں موجود ہیں. ہمارے پاس پاکستان کے پاس ایٹمی طاقت ہے. اسی طرح دوسرے جو مسلمان ملک ہیں وہ کوئی نہ کوئی صلاحیتیں رکھتے ہیں. اگر سب مل کر یکجان ہو جائیں، یک زبان ہو جائیں، تو کسی کی جرت ہے کہ کوئی آپ کے سفارت خانوں پہ حملہ کرے؟ کسی کی جرت ہے کہ وہ فلسطین کے اوپر وہ 190 ڈیز تک جو ہے وہ مظلوم فلسطینیوں کی جینوسائیڈ کرے؟
نہیں ہو سکتی جرأت، کیونکہ ہم یونائٹڈ نہیں ہیں، اور اس مسئلے کا بنیادی حل بھی اسی کے اندر ہے کہ جب تک یہ یونٹی نہیں ہوگی، جب تک OIC میں بیٹھ کر ہم ایک طرف اسرائیل کو اسلحے کا سامان بھی دیں گے، ایک طرف اسرائیل کو تیل بھی دیں گے، ایک طرف اسرائیل کو گیس بھی دیں گے، ایک طرف اسرائیل کو کھانے پینے کی چیزیں بھی دیں گے، اس کے ساتھ OIC میں بیٹھ کر ہم ایک مذمتی قرارداد بھی لکھیں گے، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، میں یہ نہیں ہو ابو مریم میں سکتا۔ اسی طرف آ رہا تھا، یہ جو آپ نے آخر میں بات کی ہے، آخری جملہ جو آپ کا ہے کہ اسرائیل کو اگر ہم ساری چیزیں پرووائڈ کریں فیسلیٹیٹرز، تو پھر یہ امریکہ اور یہ دیگر جو ممالک ہیں وہ خود ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایران کے اس حملے سے نیتن یاہو کو کیا بریتھنگ اسپیس مل گیا، کہ جس طرح سے دنیا کے اندر ایک ماحول کریٹ ہو چکا تھا، ایک سینیریو تھا کہ اس جینوسائیڈ کو رکنا چاہیے، بہت سے ممالک نے آواز اٹھانا شروع کر دی تھی، اب یہ ایران کے حملے کے بعد کیا یہ ایڈ جو ہے مدد اس کے لیے طلب کریں گے، اس کے لیے آواز اٹھائے گا نیتن یاہو، یا پھر ایک بریتھنگ اسپیس جسے کہتے ہیں، سانس لینے کا ماحول کریٹ ہو گیا کیا اسرائیل کے لیے اس حملے کے بعد؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ جو نیتن یاہو ہیں وہ بڑے ڈھیٹ اور خبیث قسم کے ایک انسان ہیں، بلکہ انسان بھی نہیں ہے، میرا خیال ہے پتہ نہیں کیا چیز ہے، جو اس طرح جنہوں نے سفاکیت کی ہے فلسطین کے اندر، اور جو کچھ انہوں نے شام میں کیا ہے، جو کچھ لبنان میں بمباری کی ہے، اور دنیا بھر کے اندر ان کی جو موساد ہے وہ دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہے۔ جو آپ کی بات ہے، یہ ہرگز ایسا نہیں ہوا ہے، بلکہ نیتن یاہو پر پریشر بڑھ گیا اس میں۔ نیتن یاہو کے خلاف آلریڈی جو صہیونی آباد کار ہیں ان کی کیمپین چل رہی ہے، وہ اس سے حکومت سے ہٹنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ وہاں پر اگلی الیکشن کی بات کر رہے ہیں، وہ اس سے حساب مانگ رہے ہیں۔ ابھی تو وہ اس سے یہ حساب مانگ رہے ہیں کہ غزہ پہ جو تم نے حملہ کیا ہے اس کا جواب دو، ہمارے جو لوگ وہاں پہ گرفتار ہو گئے ہیں جو فوجی، ان کو واپس لاؤ۔ یہ ساری باتیں ابھی اس کے ساتھ مطالبہ ہو رہا ہے، یہ تو ابھی وہ اس سے باہر نہیں نکلے۔ اب ایک نئی چیز ان کے اوپر آ گئی ہے کہ بھائی تم نے ایران کے اوپر کیا، اب ایران ہمیں اٹھ کر ڈائریکٹ مارتا ہے، تو ان کی سیکیورٹی خطرے میں چلی گئی ہے، کیونکہ اسرائیل جو بنایا گیا تھا وہ صہیونیوں نے یہ جو ان کی جو آئیڈیالوجی تھی وہ یہ تھی کہ ایک دنیا کی پیسفل جگہ ہوگی تمام صہیونیوں کے لیے کہ جہاں پہ آسانی سے رہیں گے، لیکن 7 اکتوبر کے بعد سے صورتحال بدل گئی ہے۔ 7 اکتوبر کے بعد سے 5 لاکھ سے زیادہ صہیونی مقبوضہ فلسطین چھوڑ کر یورپ بھاگ گئے، کیونکہ یہ یورپ سے سارے آئے تھے، یہ سیٹلرز ہیں۔ اسی طرح کل کے بعد سے 14 اپریل کے بعد سے اگر آپ جا کر ابھی اعداد و شمار دیکھیں تو اس وقت ان کے ایئرپورٹس پر جو ہے وہ رش لگا ہوا ہے، لوگ یورپ کی طرف بھاگ رہے ہیں، وہاں پر ان کو یورپ بھاگنے کی جلدی لگی ہوئی ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ پہلی فلائٹ سے میں نکل جاؤں۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ اس کے فیور میں نہیں ہے، یہ اچھا، اور ان میں کے اس لیے طرف آؤں گا، مصیبت بن گئی میں ہے، ابو مریم میں یہ ان کے لیے۔ ایرانی حملے پر آپ سے ذرا سا گفتگو کروں گا، لیکن جس کاز کے لیے آپ، میں اور بہت سے ایسے پاکستانی ہیں جو شروع دن سے آواز اٹھاتے رہے ہیں اور درد رکھتے ہیں اس چیز کو کہ اس کے لیے ریاستی سطح پر بھی کچھ ہونا چاہیے تھا، آواز اٹھنی چاہیے تھی، ذرا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر غزہ کی بات کر لی جائے، رفح بارڈر کی بات کر لی جائے، ویسٹ بینک کی بات کر لی جائے، فلسطین کی بات کر لی جائے، تو کیا ایران کا یہ حملہ، اور پھر ایک جنگ چھڑ چکی ہے کہ آیا یہ حملہ اصلی تھا کہ نقلی تھا کہ جعلی تھا، حمایت تھی کہ اتفاق تھا یا نہیں تھا، یہ تمام چیزیں ایک طرف ہیں، کیا جو اصل کاز ہے، جو ایک ریل سبسٹنس ہے غزہ یا فلسطین کی اگر بات کریں، وہ تو کہیں نظر انداز نہیں ہو رہا اس کے بعد سے؟ اس کے لیے بہت ہی مختصر جواب ہے آپ کے لیے بھی اور جتنے ہمارے معزز سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، کہ جو اس کارروائی کے بعد، جوابی کارروائی کے بعد جو اسرائیل نے سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا ہے، آپ اس اجلاس میں جائیے اور اس اجلاس کے متعلق میرے ٹویٹر کے اوپر جو ہے وہ تمام ان کنٹریز کے نام ہیں جو 12-13 ملک وہاں پہ بیٹھے تھے، بشمول ایران، گھانا اور دیگر رشیا، چائنا۔ اس اجلاس کے اندر صرف اور صرف جو فوکس بات ہوئی ہے وہ غزہ کی بات ہوئی ہے، وہ غزہ کے اوپر جارحیت بند کرنے کی بات ہوئی ہے، اور ان 11-12 ملکوں نے مل کر یہی کہا ہے کہ غزہ کے اوپر جو ہے وہ جنگ بند کرو، غزہ پہ جارحیت کو بند ہونا چاہیے۔ ان سب نے اس حملے کے اگلے دن جو اجلاس بلایا گیا اسرائیل کی طرف سے، اس پر سب کا فوکس جو ہے وہ تھا وہ غزہ، اور آج بھی وہ غزہ جو ہے وہ فوکس کے اندر ہے۔ آج بھی دنیا کے اندر جو مظاہرے ایران کی حمایت میں بھی ہو رہے ہیں، اس کے اندر بھی جو جھنڈا ہے وہ فلسطین کا ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ جو ہے وہ غزہ کا مسئلہ خدا نہ خواستہ نظر انداز ہوا، بلکہ خود سلامتی کونسل کا یہ اجلاس اور اس کے اندر ان 11 ملکوں کی جانب سے غزہ کے اوپر بات کرنا اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ یہ جو پروپیگنڈا ہے یہ صرف ایک منفی پروپیگنڈا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ غزہ کا مسئلہ ابھی بھی فرنٹ پر ہے۔ اور دیکھیے وہ ایران نے بھی کیا کیا ہے، ایران کے لوگ کیوں مارے گئے، میں نے اسی لیے شروع میں کہا کہ ان کے لوگ 22 سال سے جنرل زاہدی فلسطینیوں کی مزاحمت کو طاقتور کرنے کے وہ مشن پہ مامور تھے،
वो उन तक असले की खेप पहुंचाते थे, वो उन तक टेक्नोलॉजी पहुंचाते थे, ये उनका काम था। मतलब और ये ये उनकी हमारी के ये साथ हो रहा था। बहुत सारी उनको भी कयास कत्ल करारियां किया गया, हैं। सुनिए, उनको भी जो कत्ल किया गया, उनको भी हम्म, जो कत्ल किया गया फलस्तीन की वजह से किया गया, बिल्कुल ईरान ऐसा ही की है, वजह से नहीं किया गया। बिल्कुल ऐसा ही तो है। ये बुनियादी मसला फलस्तीन अभी भी ऊपर है। ये अगर कोई कहता है कि फलस्तीन नीचे है तो वो सिर्फ इसलिए कह रहा है। जो भी लोग ये बात कर रहे हैं, जो ईरान के हमलों पर तनकीद, ठीक है तनकीद करें, ये सबका हक है, लेकिन जो इस तरह की बातें करके फलस्तीन के मसले को डाइवर्ट करना चाहते हैं, कमजोर कर, यकीन जानिए कि वो अंडर द टेबल वो इसराइल के इत्तेहादी हैं। वो बराह रास्त या बिलवास्ता वो इसराइल के मिशन को और अमेरिका के वो मिशन को तकवीत पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, साबिर अबू मरियम साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं ये सवाल भी करना चाहूँगा कि इस वक्त बहैसियत पाकिस्तानी, बीइंग अ पाकिस्तानी सिटीज़न, ज़रा मैं एक सजेशन तो आप खुद देंगे, एडवाइस चाहूँगा आपसे कि हम क्या कर सकते हैं, और ख़ास तौर पर वो कंपनीज़ जो जिनकी ओनरशिप या जिनकी फ्रेंचाइज़ का कुछ परसेंटेज इजराइल उनकी इकॉनमी के अंदर जाकर ऐड होता है, और जिसकी वजह से वहाँ से मिसाइल्स या फिर जो गोलियां हैं वो हमारे फ़लस्तीनी माओं बहनों बेटियों और बच्चों के सीनों में दाग दी जाती हैं, उन चीज़ों का बायकॉट करने से कितना फ़ायदा हो सकता है, और उन चीज़ों का बायकॉट करने के लिए आपकी क्या स्ट्रैटेजी है, या आप क्या समझते हैं कि कैसे होना चाहिए? देखिए, बिल्कुल जो पाकिस्तान से मुतालिक आपने पहले सवाल में बात की थी, वो बात अधूरी रह गई। पहली दो हिस्सों में ये बात है। एक काम है हुकूमतों के करने का। देखिए, हमारी हुकूमत को चाहिए कि बहुत ही मौसर तरीके से फलस्तीन के मसले को बात करे, उसको उठाए आलमी फोरम्स के ऊपर। एक उसकी मौसर, उसकी प्रेजेंस जो है वो नजर आनी चाहिए। यानी अनफॉर्चुनेटली मैं देख रहा हूँ कि बहुत अरसे से वो प्रेजेंस हमारी नहीं है जो होनी चाहिए थी। जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के उसूल हमें बताते हैं, जो अल्लामा इकबाल के उसूल बताते हैं, वो हमें माजरत के साथ ना पिछली निगरान हुकूमत के उसमें नजर आई, बल्कि और ना अब नजर आ रही है। ये बहुत अफसोसनाक है। खास तौर पर जो वजारत खारजा ने बयान जारी किया है कल, 2 दिन पहले, जो जो ईरान की जवाबी, वो बहुत ही कमजोर किस्म का मौकिफ है। वो तो ऐसा है कि वो किसी अफ्रीका के बहुत छोटे मुल्क का भी मौकिफ ऐसा नहीं है। नाइजीरिया और दीगर मुल्कों के मौकिफ भी उससे अच्छे हैं। तो ये हमें थोड़ा सा सोचना चाहिए हुकूमती सतह पर कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। वो हमें उसी तरह अंजाम देनी चाहिए, अवाम की विश के मुताबिक, अवाम की दिल के मुताबिक। दूसरी बात जो आपने की है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अवाम को क्या करना चाहिए। देखिए, अवाम यही करे। अवाम अपने माल से वो मदद कर सकते हैं, फलस्तीनियों की वो मदद करें। अपने यानी अपनी आवाज से मदद कर सकते हैं, अपनी प्रेजेंस से मदद कर सकते हैं। जहां से फलस्तीन की आवाज आए वो जाए। आप मसलन सहाफी हैं, आप अपने सहाफती जराए के अंदर फलस्तीन की मदद कर सकते हैं, आप करें। हर इंसान अपनी अपनी डोमेन में ये काम करे। और उसके साथ साथ ये भी डोमेन बनता है कि जो बाइकॉट है, कि जो कंपनीज हैं जिनकी तस्दीक है कि वाकई इनके शेयर जो है वो गासिब से उन्हीं हुकूमत या बिलवास्ता अमेरिका को भी जाते हैं। देखिए, अमेरिका इसराइल का सबसे बड़ा सरपरस्त है, इसराइल को असला दे रहा है, बरतानवी हुकूमत असला दे रही है। मुझे शर्म आती है, रमजानुल मुबारक के अंदर हमारे सरकारी उलमा, रोयत हलाल कमेटी के चेयरमैन भी जाकर ब्रिटिश सफारत खाने के अंदर अफ्तार कर रहे थे, जबकि बरतानवी हुकूमत की दिए हुए असले से गजा के अंदर हमारे छोटे छोटे बच्चे मारे जा रहे थे। तो ये बड़ा देखने वाली बात है कि जो भी इस तरह के मुल्कों के साथ जो कंपनीज अटैच हैं, उनकी तस्दीक करके उनका बाइकाट जरूरी है, वो करना चाहिए। बाइकाट का बहुत इम्पैक्ट है, और बाइकाट से ये परेशान है जो मगरबी हुकूमतें हैं। आप यूरोप के अंदर देखिए, लोगों ने जो बाइकाट किया है, यूरोप की हुकूमतें परेशान हो गई हैं। खुद इसराइल इससे परेशान है, इसराइल की परेशानी बढ़ गई है। तो ये अवाम ये काम ये कर सकते हैं, बहुत आसानी से करना चाहिए। और ये वक्त की बहुत ज्यादा जरूरत है कि जो शख्स जितनी इस्तात रखता है, जितनी ताकत रखता है, वो उतनी ताकत के मुताबिक फलस्तीनियों का साथ दे। बाइकआउट कोई छोटा काम नहीं है। आपके टीवी चैनल पे बैठ के बात करना आपकी तरफ से या साथी भाइयों का बोलना, ये कोई मामूली बात नहीं है। एक ट्वीट करना कोई मामूली काम नहीं है। हर काम की अपनी अपनी जगह पर अहमियत है। ये जो कहा जाता है कि कतरा कतरा समंदर बनता है, ये सारे वो कतरे हैं कि जो जमा होते हैं और ये समंदर की तरफ जा रहे हैं। और समंदर क्या है? वो फलस्तीन की आजादी है, वो नतीजा है। और इंशाल्लाह ये सारी कोशिशें जो है वो आगे बढ़ेंगी और इसका एक इम्पैक्ट है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। साबिर अबू मरियम हमारे साथ मौजूद थे, जनरल सेक्रेटरी हैं फ़लस्तीन फाउंडेशन के। और इस वक्त जो सिचुएशन बिल्ट हो चुकी है वो ये सामने आ चुकी है कि जंग ज़दा माहौल अभी नहीं है, लेकिन इसराइल ने ये फ़ैसला किया है, और जो सोर्सेज बता रहे हैं कि हमले का जवाब दिया जाएगा। अब देखना ये है कि दुनिया अगर 2 ब्लॉक्स में बंटने जा रही है तो किस तरफ, कौन सा ब्लॉक में कौन सा मुल्क शामिल होगा,
اور پاکستان کس بلاک کا حصہ بننے جا رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فلسطینیوں کے ساتھ جو کچھ عرصہ دراز سے ہوتا دکھائی دے رہا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ ان کے لیے دعا کریں. میں کہتا ہوں ان کے لیے دعا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کا ایمان آپ کے ایمان سے زیادہ پختہ ہے, اور ان کے جو ایمان کا درجہ ہے وہ آپ کے ایمان کے درجے سے کافی زیادہ بلند ہو چکا ہے. ان کی پختگی, ان کا یقین اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ ان کی جو ویڈیوز وائرل ہوئی ہوئی ہیں آپ ان کو دیکھیں کہ ایک شخص اپنے دونوں نومولود بچوں کو کندھے پہ ڈال کر, وہ بچے شہید ہو چکے ہیں, ان کے اندر اب جان نہیں ہے, ان کے اندر سانسیں باقی نہیں ہیں, لیکن کندھے پہ ڈال کر لے کر جا رہا ہے اور سکون سے بیٹھ کر جو ہے وہ وہاں پر نماز ادا کرتا ہے, ان دونوں کی باڈیز کو رکھ کے وہیں پر سجدہ کر رہا ہے, وہیں پر رکوع کر رہا ہے, اور پھر اس کے بعد جا کر اٹھاتا ہے اور کہیں نہ کہیں جا کر اس کو دفنانا ہوتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ کے بچوں کو اگر گلے کاٹے جائیں, اور گلے کاٹ کر وہی جو اسرائیلی پروڈکٹس ہیں, نیسلے, ایکوافینا اور یہ سلائس, پیپسی, کوک, KFC, میکڈونلڈز, یہ تمام چیزیں, یہ جو ان کے برانڈز ہیں, ان کی پوری ایک لسٹ ہے, جب آپ کے اپنے بچوں کا گلا کاٹا جائے اور اس کی خون کی دھار کو اس برگر کے اندر ڈبویا جائے اور اس خون کو آپ کی نیسلے کی بوٹل کے اندر ڈالا جائے اور پھر آپ سے کہا جائے پی لیں, تو آپ کی غیرت ایمانی یا پھر آپ کے تزکیہ نفس یا آپ کی پھر جو جرت ہے وہ شاید جواب نہیں دے گی. لیکن پیغام میرا یہی ہے کہ غیرت آپ کی جاگنی نہیں چاہیے جب آپ کے بچوں کے گلے کاٹے جائیں اور کاٹ کے ان کا خون جو ہے وہ ان پروڈکٹس کے اندر ڈال کر آپ کو ہی پلایا جائے. تب بھی غیرت سوتی رہنی چاہیے, کیونکہ اگر غیرت جاگ گئی تو شاید بہت کچھ ہو سکتا ہے. کیونکہ مسلم ممالک جو اس وقت اتحاد بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی جو فوج بنا کے بیٹھی ہوئی ہے, یہ کسی کام کے نہیں ہے. اگر کوئی کام نہیں تو چوڑیاں پہنا کر بٹھا دیں تاکہ سکون مل جائے. اگر آج عمر زندہ ہوتے تو اسرائیلی اس طرح سے دندناتے نہیں پھر رہے ہوتے. اگر آج علی زندہ ہوتے تو اسرائیل کے خیبر کی طرح دو برابر ٹکڑے کر دیے جاتے. اگر آج خالد بن ولید زندہ ہوتے تو کوئی تلوار ایسی نہیں ہوتی جو مسلمانوں پر اٹھ سکتی تھی. لیکن آج کے جو حکمران ہیں, نہ تو وہ عمر ہیں, نہ تو وہ علی ہیں, نہ وہ تو عثمان ہیں, نہ وہ صدیق ہیں, نہ خالد بن ولید ہیں, وہ کیا ہیں ان کو خود اندازہ ہے. اللہ حافظ.